أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ 12 ربیع الاول جمعہ کا دن ہے ایک قرآنی آیات مبارکہ اس طرح پڑھ لیں ہر طرف رزق ہی رزق ہوگا بے شک ابھی آزما کر دیکھ لو یہ موقع سال بعد ملتا ہے یہ بھی قسمت والوں کو نصیب ہوتا ہے اپنی قسمت چمکانے کا اپنی تقدیر بدلنے کا سنہری موقع ہے اس موقع سے ضرور ضرور فائدہ اٹھا لیجئے گا پھر نہ کہنا ہمیں تو کسی نے بتایا ہی نہیں ہے آج بہت ہی اہم دن ہے جمعۃ المبارک کا دن ہے آپ نے نماز فجر کے بعد باوضو ہو کر قبلہ رخ بیٹھ جانا ہے بغیر کسی سے گفتگو کیے آپ نے 33 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے جو نماز میں پڑھا جاتا ہے اس کے بعد آپ نے ایک تسبیح واللہ خیر الرازقین واللہ خیر الرازقین واللہ خیر الرازقین اس آیات مبارکہ کی کرنی ہے اس کے بعد پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر درود و سلام پڑھنا ہے اس کے بعد آپ نے سر سجدے میں رکھ لینا ہے سر سجدے میں رکھ کر اللہ کی بارگاہ میں دعا کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل ہر طرف رزق ہی رزق ہوگا رزق کے بند دروازے کھل جائیں گے تقدیر بدل جائے گی قسمت کا ستارہ چمک جائے گا اور لوگ پوچھنے پر مجبور ہو جائیں گے کہ آپ نے کون سا عمل کیا ہے تو یہ عمل خود بھی ضرور کیجئے گا اہل و عیال کو بھی ضرور کروائیے گا اپنے فیملی ممبرز کو بھی ضرور بتائیے گا اس طرح کیجئے کہ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے گا تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ فائدہ حاصل کر سکیں تو مجھے امید ہے کہ آج کی میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی اپنا اپنی فیملی کا بہت سارا خیال رکھیے گا اللہ